बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। आज की खसूसी दुआ इस दुआ में ज़रूर शामिल हों क्योंकि दुआ तकदीर को बदलने की ताकत रखती है। आज दुआ करते वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये 130 चीज़ें मांग रही हैं। या रहमान, या रहीम, या रब्बुल आलमीन। या अल्लाह मुझे मेरी ज़ुबान पर शहादत के साथ मौत अता फरमा। या अल्लाह मुझे मदीने में मेरे होंठों पर कलमा के साथ मौत अता फरमा। या अल्लाह मेरे लिए मेरी कब्र को कुशादा कर और इसको नूर से मुनव्वर कर दे। या अल्लाह मेरा नामा अमाल इल्लियीन में महफूज फरमा। या अल्लाह मेरे लिए कब्र के सवाल को हल्का कर दे। या अल्लाह मुझे इबादत की हालत में मौत अता फरमा और दोबारा ज़िंदा कर इसी हालत में। या अल्लाह मुझे जज़ा के दिन खौफ, इस्तराब और दहशत से महफूज रख। या अल्लाह मेरे दाएं हाथ में मेरा नामा अमाल अता फरमाना। या अल्लाह मुझे इन लोगों में शामिल कर जो अपनी किताबें दूसरों को खुशी से दिखाएं। या अल्लाह मुझे मीज़ान में कामयाब फरमा। या अल्लाह मुझे रोशनी की रफ्तार से पुलसरात को अबूर करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह बराह करम मेरी नेकियां दूसरों को ना दें। या अल्लाह मुझे जन्नत में मेरे घर वालों के साथ मिला दें। या अल्लाह मेरे ऐब, मेरे गुनाहों को क़यामत के दिन दूसरों के सामने ना ज़ाहिर करना। या अल्लाह इन गुनाहों को माफ़ फरमा जो मुझे याद नहीं, और वो गुनाह जिनको मैंने गुनाह समझा ही नहीं, यहाँ तक कि गुनाहों में शुमार करते हैं। या अल्लाह मुझे क़ल्ब सलीम अता फरमा। या अल्लाह मेरे दिल को बोग्स, हसद, नफ़रत, ख़ुदपसंदी, दिखावे और हसद से पाक कर दे। या मेरे रब, या अल्लाह मुझे दूसरों को ख़ताएँ माफ़ करने की तौफ़ीक अता फरमा और दूसरों को ऐसा बना कि वो मेरी ख़ताएँ माफ़ कर दें। ए अल्लाह मुझे नरम कलामी अता फरमा, मेरी ज़ुबान को झूठ और ग़ीबत से बचा और दूसरों को तकलीफ़ देने से। या अल्लाह मुझे सब्र जमील अता फरमा। या अल्लाह मुझे सही अकीदा, बेहतरीन हाफ़ज़ा और दलाइल के साथ दीन की समझ अता फरमा। या अल्लाह मेरे वालिदैन पर रहम फरमा, उनकी मग़फ़िरत फरमा, उन्हें अच्छी सेहत अता फरमा और मुझे उनके लिए सदका जारिया बना दें। या अल्लाह मेरे बहन भाइयों और उनकी शादियों में बरकत अता फरमा, हमें अपने साथ मोहब्बत से बांध दें, शैतान को हमारा रिश्ता ना तोड़ने देना। या अल्लाह तमाम मुसलमानों को आँखों की ठंडक अता फरमा। या अल्लाह हमें साले औलाद अता फरमा और हमारे लिए इन्हें सदका जारिया बना। या अल्लाह मुझे अरबी समझने, लिखने और बोलने में मदद फरमा। या अल्लाह मुझे बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल फरमा। या अल्लाह मेरे ऐबों को देखने और दूसरों से पर्दा करने में मेरी मदद फरमा। या अल्लाह मुझे जन्नत में अपना दीदार नसीब फरमा। या अल्लाह हमारी कमाई में बरकत अता फरमा। या अल्लाह मेरे बारे में दूसरों की तज़लील, जुल्म, मजाक या फ़ायदा ना उठाने दें। या अल्लाह मुझे हिम्मत रखने और सही फ़ैसला करने में मदद दे। या अल्लाह मुझे गलत फ़ैसला करने से बचा ले। या अल्लाह आजिज़ी के साथ मीरास छोड़ने में मेरी मदद फरमा। या अल्लाह उम्मत मुस्लिमा ज़िंदा और मुर्दा को माफ़ फरमा, बरकत दे। या अल्लाह मेरे अमाल को कबूल फरमा। या अल्लाह मेरे तमाम गुनाह माफ़ फरमा। या अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या करीम, या सत्तार, या गफ़ार, या समी, या अलीम, या ज़ुल जलाल वल इकराम बरहमतुल्लाहि अस्तगीस हो। या अल्लाह मैं तेरी तरफ तौबा करती हूँ, सर तस्लीम खम करती हूँ, आपसे गुजारिश है कि मेरी दुआएं पूरी करें। या अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा, एक मुकम्मल बख्शिश जिसका कोई निशान बाकी ना रहे। या अल्लाह अपने अहकाम की मेरी ख़ताओं और हक़ूक़ुल इबाद की खिलाफ वर्जियों को माफ़ फरमा। या अल्लाह मुझे मेरी कोताहियों पर फ़तह अता फरमा। या अल्लाह मेरी इस्लाह और तरक्की फरमा। या अल्लाह मेरी दुआओं, इबादात और अमाल को कबूल फरमा। या अल्लाह मुझे सिर्फ़ तेरी रज़ा के लिए अच्छे मकबूल अमाल करने की रहनुमाई फरमा। या अल्लाह मेरी इबादत में खुशू और इखलास हासिल करने में मेरी मदद फरमा। या अल्लाह मुझे तेरे करीब होने में मदद करें जैसे कि मेरा अंजाम करीब आ रहा है। या अल्लाह मुझे अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने दीन, अपने कुरान से मोहब्बत करवा दे। या अल्लाह जिस तरह से ये प्यार करने का मुस्तहिक है, या अल्लाह मेरे ईमान, तवक्कल, यकीन में इजाफ़ा फरमा। या अल्लाह मेरे तक़वा में इजाफ़ा फरमा, मुझे अपने शुक्रगुज़ार बंदों में से बना। या अल्लाह मुझे इन तमाम आजमाइशों में साबित कदम रहने की तौफ़ीक अता फरमा। या अल्लाह जिनका मैं सामना करती हूँ,
یا اللہ مجھے اپنے فرمان سے نرم دل اور اطمینان عطا فرما۔ یا اللہ قرآن کو دونوں جہانوں میں میرا ساتھی بنا دے۔ یا اللہ مجھے آخری سانس تک صراط المستقیم کی طرف رہنمائی فرمانا۔ یا اللہ یا رحمان اور شرک اور کفر اور بدعت میں کبھی انحراف نہ کرنا۔ یا اللہ مجھے محسنین، متقین، مخلصین میں شامل فرما، السابقون الاولون میں شامل کر۔ یا اللہ یا رحمان مجھے نفع بخش علم میں اضافہ فرما۔ یا اللہ مجھے دل کی بیماریوں، حسد، غرور، تکبر، دکھاوے سے بچا لے۔ یا اللہ مجھے اس دنیا اور آخرت میں خوشیاں عطا فرما۔ اداسی اور افسردگی سے میری حفاظت فرما۔ یا اللہ میری زندگی کے سفر میں مجھے اپنی روح کا تزکیہ کرنے کی صلاحیت عطا فرما۔ یا اللہ دنیا کی محبت کو اس کے درجات اور شکلوں میں مجھ سے دور کر دے۔ یا اللہ مجھے اپنے گھر میں اپنی عبادت کے لیے بلا لے۔ یا اللہ مجھے اچھا انجام عطا فرما، مجھے تجھ سے ملنے کا شوق پیدا کر۔ اے اللہ میری قبر اور برزخ کو پرامن اور ٹھنڈا ٹھکانہ بنانا۔ یا اللہ مجھے یوم القیامہ پر اپنے عرش کا سایہ عطا فرما۔ یا اللہ مجھے میرے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال عطا فرما۔ میزان پیمانے کو نیکیوں کے ساتھ بھاری کرنا۔ یا اللہ مجھے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر سے پینے کی توفیق عطا فرمانا۔ یا اللہ صراط اور کنترا جنت سے پہلے کے پل کے گزرنے کو آسان فرما دے۔ یا اللہ مجھے آخرت میں آپ کو دیکھنے کی آخری نعمت عطا فرمانا۔ یا اللہ میرے اور میری شریک حیات کے درمیان محبت کی حفاظت فرما اور اسے بڑھا دے اور ہمیں برکت دے جب تک ہم زندہ ہیں۔ یا اللہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمارے رویے کو بہتر بنا دیں۔ یا اللہ میری شریک حیات کو اس کا بہترین اجر عطا فرما۔ یا اللہ جو میرے اہل و عیال کے لیے اس کی کوشش ہے، اے اللہ قرآن اور تیرے احکام کو تمام معاملات میں ہمارا فیصلہ کرنے والا بنا۔ یا اللہ ہمارے دین کے عمل کو ایک ساتھ مضبوط کر دے۔ یا اللہ ہمیں جنت الفردوس میں خوشیوں میں شامل فرما۔ یا اللہ ہمیں جسمانی اور جذباتی طاقت کے ساتھ اچھے والدین اور اپنے بچوں کے لیے ایک اچھی مثال بننے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو ان کی زندگیوں میں ہماری غلطیوں کے اثر سے بچانا۔ یا اللہ ہمیں نیک اولاد عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یا اللہ ان کو میرے اور میرے شوہر کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ ہمارے بچوں کو ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دیں۔ اے میرے اللہ میرے گھر والوں کو شر، آفت، حسد اور شیاطین سے انسان اور جن سے محفوظ فرما۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو کفر، حرام اور تباہی، نقصان، بیماریوں سے محفوظ فرمانا۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو دین و دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما۔ ہمیں یوم القیامہ تک صالح اولاد کا سلسلہ عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے تمام نسب کو جنت الفردوس میں ملا دے۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو اپنے دین، حفظ القرآن، داعی عامہ، علماء اور شہداء کے کام کرنے والا بنانا۔ یا اللہ ان کو ہمارے لیے جنت کا سبب بنا اور جہنم کی آگ سے ڈھال بنا۔ یا اللہ مجھے اور میرے تمام اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لے۔ یا اللہ بغیر حساب کتاب کے ہمیں جنت الفردوس میں داخل فرما دے۔ یا اللہ آپ الغفار ہیں، میرے والدین کو معاف کریں۔ یا اللہ ان کو دنیا اور آخرت میں بڑے پیمانے پر اجر عطا فرمانا۔ یا اللہ ان کے درجات بلند فرمانا اور انہیں جنت الفردوس عطا فرمانا۔ یا اللہ مجھے بڑھاپے میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یا اللہ میرے بہن بھائیوں کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ میرے والدین، میری بیوی، میرے شوہر کے والدین، میرے بہنوں اور بھائیوں، میرے بزرگوں اور پوری امت کے درجات بلند فرما۔ یا اللہ ان کو بیماریوں اور بڑھاپے کی مشکلات سے بچا۔ یا اللہ میرے اہل و عیال اور امت کے جوانوں اور بوڑھوں کے گناہوں کو بخش دے۔ یا اللہ انہیں برزخ میں پرسکون وقت عطا فرما جب تک کہ وہ تجھ سے نہ ملیں۔ یا اللہ ہمیں دجال، یاجوج ماجوج اور یوم آخرت اور فتنوں سے بچا لے۔ یا اللہ میرے تمام اہل خانہ اور دوستوں کو اولاد عطا فرما جو اولاد کے تحفے کے منتظر ہیں۔ یا میرے اللہ میرے دنیاوی ساتھیوں کے دلوں کو جوڑ دے جو آپ کے لیے کام کرتے ہیں۔ یا اللہ یا رحمان اور ہمارے بھائی چارے کو مضبوط کریں۔ یا اللہ خاندانی ازدواجی مشکلات سے گزرنے والوں کے دلوں کو جوڑ دے۔ یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما اور پاکستان پر خاص کرم کر۔
یا اللہ میرے بھائیوں اور بہنوں کو جنگ کے علاقوں اور ظلم و ستم اور ذلت سے محفوظ رکھنا۔ یا اللہ ان کی تکالیف کو دور فرما اور ان کے درجات کو بلند کر دے۔ یا اللہ ان جدید دور کے فرعونوں کے ظالموں کو نیست و نابود فرما دے۔ یا اللہ جو بوجھ مظلوم اور قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کو نجات عطا فرما دے۔ یا اللہ اس شخص پر رحم فرما جس نے یہ دعا لکھی اور اسے ان کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے صدقہ جاریہ کا ذریعہ بنا دے، آمین۔ یا اللہ اس انسان پر رحم فرما جس نے ان دعاؤں کو آگے بڑھایا اور اسے صدقہ کے ذریعہ بنا، ان کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے، آمین۔ یا اللہ یا رحمان ہماری تمام دعاؤں کا جواب دے، تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے، آمین یا رب العالمین۔